ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ قائد حزب اختلاف خورشید شاہ نے کہا کہ قصور جیسے واقعات پر ہم شرمسار ہیں اور وزیراعلی پنجاب شہباز شریف تالیاں بجوا رہے ہیں۔ شہباز شریف متاری ہیں، وہ سیاست دان تو نظر نہیں آتے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف متاری ہیں، سیاست دان نظر نہیں آتے۔ شہباز شریف نے تالیاں بجوا کر زینب کے والدین کے زخموں پر نمک چھڑکا۔ شہباز شریف خود کو سیاست دان کہتے ہیں، انہیں شرم آنی چاہیے۔ شہباز شریف کو اخلاقیات کا کچھ پتہ نہیں، بادشاہ بے شرمی کے ساتھ تالیاں بجوا رہا تھا، مکروہ غلیظ آدمی پکڑا گیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ تالیاں بجوائی جائیں۔ تالیاں بجوا کر ماں باپ کے زخموں پر نمک پاشی کی گئی۔